किसी को तो आपने कहा था कि हम आपके बच्चों के लिए जमीनें तंग कर देंगे, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट आपने काटी। तुम तो लो ना शहजादे, दोनों पे एक साथ ना मिलाओ। फौज अलग चीज है, अदालत अलग चीज है, हिसाब मांगने वाले जो होते हैं वो अलग चीज है। आपने इस बयान पे सेक्रीफाइस नहीं किया, मुझे बता दें। नहीं, आप ये बताइए मैंने इससे फौज का और जज का कहाँ पे नाम लिया है? सर आप खलाई मखलूक के बयानिए पे बता दें। आप फलाई मखलूक, आप बताए ना फलाई मखलूक कौन है? जो नजर नहीं आते इनके ऊपर तो बहुत सारे डाउन होने चाहिए। मेरी जाती तौर पे अगर आप मुझे पूछे सर, आपने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट काटी, आपने सेक्रीफाइस किया क्योंकि आप बोले, आपने स्टैंड लिया। इस वक्त जो पीटीआई के जितनी भी लीडरशिप है उनके खिलाफ भी इस वक्त क्रैक डाउन किया जा रहा है, उनकी गिरफ्तारियां हो रही हैं, उनके खिलाफ भी एक्शन लिए जा रहे हैं। इससे पहले भी सियासी जमातों के खिलाफ लिए जाते रहे। क्या ये जो सियासी क्लास है ये इकट्ठे नहीं हो सकते कि ये जो अदारे हैं एस्टेब्लिशमेंट का किरदार महदूद किया जाए, इन्हें सियासत से दूर किया जाए? बुनियादी चीज ये है कि पीटीआई ने आबेल मार सिंह, पीटीआई ने सियासी लोगों के ऊपर कदगन लगाया। आपको याद होगा पीटीआई में साबिक वजीर आजम और मौजूदा वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी, शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ, मरियम नवाज, मिर्जा इस्माइल, महसन, आप जी जस्ट नेम इट, फरियाल तालपुर, साबिक सदर आसिफ जरदारी, किसी को नहीं छोड़ा। और ये पीटीआई की हुकूमत थी, इमरान खान की सोच थी, जो उन्होंने सहाफत पे और मीडिया पे कतरन लगाया। ये इमरान खान साहब थे जिन्होंने मीर शकील उर रहमान को गिरफ्तार किया, जियो पे पाबंदियां लगाई। ये तो इमरान खान साहब, अब ये सबसे पहले तो इमरान खान साहब से और उनकी हुकूमत से पूछना चाहिए कि उन्होंने किन के कहने पे, किन के ईमा पे जियो पे बैन लगाया, या जियो के जो एडिटोरियल बोर्ड था उसके ऊपर बैन लगाया, या फिर जियो के मालकान को गिरफ्तार किया, उनके जिम्मेदारान को गिरफ्तार किया। तो ये तो पीटीआई ज्यादा अच्छा जवाब दे सकती है इस सवाल का। तो अब जो इस वक्त हालात पैदा हुए हैं, इस वक्त मखलूत गवर्नमेंट चल रही है, वो क्या पीटीआई को ऑफर करते हैं, आपकी जमात ऑफर करती है कि आप आए, हम डायलॉग करते हैं, हम एस्टेब्लिशमेंट के किरदार को महदूद कर देते हैं असेंबली के जरिए? कोई ऐसे, देखिए एक बात मैं आपको बड़ा दो टोक बताऊं, अभी कोई ऐसे हालात पैदा नहीं है, नॉर्मल सी बात है। अगर शहबाज गिल ने गलत बात की है तो ही हैज टू फेस द म्यूजिक। उनको, हम लोगों ने फर्क के बारे में बात की है, हमने सर आपने भी, आप भी तब कहते थे कि हम आपके बच्चों के लिए जमीन तंग कर देंगे, तो आप भी तो इस तरह की बात, आप भी सख्त लहजा इस्तेमाल करते थे उस वक्त। अच्छा, तो क्या हमने ये कि फौज के लोगों को कहा था? मैंने नाम लिया था किसी का? नहीं सर, आपका मौकफ तो था वो, और वो एस्टेब्लिशमेंट के लोग थे। अरे यार यंग मैन, जरा सुन तो लेना आप मेरी बात। हम आपको जवाब देने के लिए बैठे, मगर आप अपने सवाल को, फ्रेज को ठीक करें। मैंने कहीं पे किसी अदारे का फौज का नाम लिया या अदालतों का नाम लिया? मैंने कहा था हिसाब मांगने वालों, ना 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 ना। फिर आपकी, देखिए मैं आपकी इज्जत कर रहा हूँ, जी सर, थैंक यू सर। आप मेरी पूरी तकरीर को पहले पढ़ें और उसमें बताएं कि मैंने किस जज का नाम लिया, किस जनरल का नाम लिया, कब फौज का नाम लिया। मैंने तो ऐसे कुछ नहीं कहा। तो आप ऐसा मंसूब करके इसको कहते हैं। देखिए, तो आपने किसको कहा था सर? आपने किसी आम बंदे को कहा था? किसी को तो आपने कहा था कि हम आपके बच्चों के लिए जमीनें तंग कर देंगे, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट आपने काटी। सुन तो लो ना शहजादे, दोनों पे एक साथ ना मिलाओ। जी सर। फौज अलग चीज है, अदालत अलग चीज है, हिसाब मांगने वाले जो होते हैं वो अलग चीज है। सर आप देखें तो मेरी तकरीर को पहले सुन ले गौर से। सर मुझसे आप, सर मैंने सुनी है सर, मैंने ये एक से ज्यादा दफा सुनी है। आप मुझे बताएं मैंने किस इदारे का नाम लिया अपनी तकरीर में, जरा बताएं मुझे। आप किसको कह रहे थे? मुझे इतना बता दें, किसके बच्चों के लिए जमीनें तंग कर रहे थे आप? आप पहले मुझे बताएं मैंने किस इदारे का नाम लिया। तो मैं यही पूछ रहा हूँ सर, आप बता दें आपने किसके खिलाफ आपने कहा था, किसके बच्चों के लिए जमीनें तंग कर रहे थे आप? आप इतना बता दें कि आपने किसको कहा था और किसकी वजह से आपने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट काटी थी। मुझे ये फिर अफसोस होगा, मुझे लग रहा है कि आप जैसे पीटीआई के हवाले से कोई मेरे से बात करना चाह रहे हैं। नहीं सर, मैं पीटीआई के हवाले से बात नहीं कर रहा, और ना मेरा बैकग्राउंड है पीटीआई की सपोर्टर का। नहीं, कम ऑन विथ योर ऑल इन्वेस्टिगेटरी एफर्ट्स। ऐसे तो आप नहीं कर रहा, मेरी तकरीर है, आप उसको निकाल के देखें, फिर आपसे मैं बात करूंगा। सर आपकी तकरीर मैंने सुनी है, और मैंने सुन के ही आपको कॉल किया, और उसके बाद आपने नहीं सुनी है ना हीरो। सर आपने सेक्रीफाइस नहीं किया, आपने इस बयान पे सेक्रीफाइस नहीं किया, मुझे बता दें। नहीं, आप ये बताइए मैंने इसमें फौज का और जज का कहाँ पे नाम लिया है? सर आपने किसी को तो मुखातब कहा था ना, किया था ना कि हम तो ढूंढो ना हीरो। ठीक हो गया सर, हम उसे ढूंढ लेते हैं सर। आप मुझे ये बता दें, उसके बाद फिर मेरा इंटरव्यू करें। सर आप खलाई मखलूक के बयानिए पे बता दें। आप खलाई मखलूक, आप बताए ना खलाई मखलूक कौन है?
سر جو یہی نظر پوچھ نہیں رہا ہوں۔ آتے ہیں، جو نظر نہیں آتے ہیں۔ ٹھیک ہے یار آپ اچھے بھلے آدمی، میں تو آپ کو بڑا انٹیلیجنٹ صاحب کی سمجھتا ہوں۔ اگر نواز شریف صاحب نے کہا ہے خلائی مخلوق، جو نظر نہیں آتی خلائی اس کو کہتے ہیں، جو نظر نہیں آتی مخلوق۔ آپ ڈھونڈ لیں، اگر آپ کو نظر آ جائے تو آپ اس خلائی، آپ آخر میں سر اس خلائی مخلوق کے آخر میں مجھے یہ چیز کلیئر کرتے ہیں، اس خلائی مخلوق کا جو کردار ہے پاکستانی سیاست میں، اس کی مذمت کر رہے ہیں آپ؟ ارے ہم تو ہر چیز کا، اگر میرا قیادت میری مذمت کرتی ہے تو ہم کیوں نہیں کریں گے؟ میں بلا خوف جو بات کہوں گا اس پہ کھڑا رہوں گا۔ جان تو اللہ کو ہی دینی ہے نا، میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں اور کسی سے ڈرتا ہوں۔ اسی وجہ سے میں نے آپ سے پوچھا ہے کہ آپ کا وہ جو بیان تھا وہ کس کے لیے تھا؟ وقاص میرے شہزادے، میں نے کبھی 2 نمبر کی سیاست نہیں کی ہے، نہ 2 نمبر سے ایک پھوٹی کوڑی کمایا ہے، نہ کسی شخص۔ ہاں میں یہ سمجھتا ہوں کہ میڈیا کو بالکل آزاد ہونا چاہیے، میں اس بات پہ حمایت کرتا ہوں کہ کسی پہ بین اور پابندی نہیں لگنی چاہیے۔ سر ایک چیز مجھے بتا دیجیے، کچھ خبریں آ رہی تھی کہ یہ تیاری ہو چکی ہے کریک ڈاؤن کرنے کی، پی ٹی آئی کی گرفتاریاں کرنے کی، تو کیا یہ کوئی گرفتاری تھی یا یہ جسٹ ایک شہباز گل کا بیان تھا اور اسی کی بنیاد پہ سب کچھ ہوا ہے، یا اس کے پیچھے؟ ان کے اوپر تو وقاص بہت سارے کریک ڈاؤن ہونے چاہیے۔ میری ذاتی طور پہ اگر آپ مجھے پوچھیں، سب سے پہلے تو میں کریک ڈاؤن اس لیے کروانا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے بچوں کے اخلاق بگاڑ دیا، بدتمیزی سکھا دی، کوئی اور آفینس ہونا ہو، اس پہ تو میں، ہمارا اسلامی پاکستان بزرگوں کا، بڑوں کا احترام ان کا ختم ہو گیا۔ دوسرے جو گنڈا گردی کی اور بدتمیزی کی تھی نا، چور ڈاکو، اس کو بھی ختم ہونا چاہیے۔ مہذب معاشرے میں یہ چیز اچھا نہیں لگتا ہے۔ سر میں نے بے شمار پی ٹی آئی کے انٹرویوز کیے اور ان میں نے یہ واضح سوال رکھا کہ یہ تو تڑا کی سیاست سے ہمیں کنارہ کشی کرنی چاہیے اور اس کی مذمت کی جانی چاہیے کہ یہ تو تڑا کی سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ تیسرا، یہ کسی کو بھی بغیر ثبوت سے گالی والی نہیں بکنا چاہیے۔ میں آپ کو ایک بات سچ بتاؤں، مجھے ایک بار شہباز گل نے ماں کی گالی دی پروگرام کے بیچ میں، اچھا، مگر وقت کے لیے وہ تھا کیا نام ہے، ہم کا قمر عباس۔ پروگرام شروع ہوا تو میں نے اسے کہا کہ تم نے مجھے ماں کی گالی دی، معافی مانگو ورنہ میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ میں بھی کسی کی ماں کو گالی نہیں دے سکتا، مجھے حق نہیں ہے، اس کی ماں تو نہیں آ رہی ہے میرے مقابلے میں۔ ایسا ہی ہے۔ اور چوتھے، خان صاحب اور مجھ سمیت تمام سیاستدانوں کو سچ بولنا چاہیے، جھوٹ کو سے پرہیز کرنا چاہیے ہم کو۔ اللہ تعالیٰ کو بھی جواب دینا اور قوم کے آگے بھی ہمیں شرمندہ ہونا پڑتا ہے کہ آج نہیں تو کل آپ کا جھوٹ کھل جاتا ہے، سامنے آ جاتا ہے کہ ہم جھوٹ بات کر رہے ہیں۔ ہم نے ماضی میں دیکھا جو بھی شخص اداروں کے خلاف کھڑا ہوا اس کا انجام کیا ہوا آپ بہتر جانتے ہیں، بے شک وہ آپ ہوں، بے شک وہ نواز شریف ہوں، ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر عمران خان تک، سب کو کہیں نہ کہیں آڑے ہاتھوں لیا گیا۔ آپ کا کیا اس بات پہ، اس چیز پہ موقف کیا ہے آپ کا ابھی جو اداروں کے ساتھ پی ٹی آئی کی مٹبھیڑ چل رہی ہے؟ میں یا PNLN یا محمد نواز شریف صاحب کبھی ادارے کے خلاف کھڑے نہیں رہے۔ ادارے کے اندر موجود لوگ جو اداروں کے لیے بھی بدنامی کا باعث بنتے رہے، پاکستان کے لیے بھی پرابلم کرتے رہے، جو اپنے اختیارات سے تجاویز کرتے رہے، ان کے خلاف ہم نے ان کو رہنمائی کی، ان کو صحیح رستہ بتا کر کے کہ آپ کا یہ ڈومین نہیں ہے، آپ کا اختیار ہے۔ مثلاً اگر ہم ایوب خان، یحییٰ خان، پرویز مشرف یا ضیاء کے خلاف بات کرتے ہیں یا کسی بھی ایسے شخص کے خلاف، ہم نہیں، یہ تو جنرل اسلم بیگ بھی کرتے رہے، اسد درانی نے بھی ان کے بارے میں لکھا ہے، جج وہ تھے لیفٹیننٹ جنرل شاہد عزیز نے بھی لکھا ہے، تو بڑی بڑی کتابیں لکھی جا چکی ہیں اس پہ۔ تو ہم فرد کے اوپر ہوا ہے، ایک طبقے کے اوپر ہوا ہے، ادارے کے خلاف کبھی نہ کرنا چاہیے، نہ ہم نے کیا نہ کریں گے۔ سر اداروں کا جو کردار ہے سیاست میں، آپ اس چیز کو اپریشیٹ کرتے ہیں یا اس کو ڈسکریج کرتے ہیں کہ اداروں کا کردار سیاست میں کیوں ہے؟ یہی بات ہے کہ اداروں کا کردار کبھی بھی سیاست میں نہیں ہونا چاہیے۔ اداروں جو ہے وہ حلف کے انڈر اوتھ ہوتے ہیں اور اس بات کی تنخواہ لیتے ہیں کہ وہ پولیٹیکل گورنمنٹ یا جو بھی گورنمنٹ ہے اس کے ماتحت رہیں گے، اس کی پالیسی کے اوپر چلیں گے۔ ادارے کوئی حکومت نہیں ہوتے، ادارے ہوتے ہیں جو کسی وزارت کے اندر کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اداروں کا کام نہیں ہے دنیا میں کہیں بھی اور کسی بھی دور میں اداروں کا کام نہیں تھا ملک کو چلانا پارلیمنٹ کا کام ہے، حکومت کا کام ہے جو آئین اور قانون کے تحت چلایا جا سکتا ہے۔ تو سر اس وقت یہ جو میڈیا پہ پابندیاں لگائی جا رہی ہیں، اس وقت گرفتاریاں ہو رہی ہیں، یہ کون ان کے پیچھے کون ہے؟ ان کے پیچھے کیا سول گورنمنٹ ہے یا اس کے پیچھے بھی ادارے موجود ہیں اور یہ جو چپ کروا رہے ہیں یہ کون لوگ ہیں؟ یہ تو سب سے پہلے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ جیسے جو نوجوان صحافی ہیں اس کو تحقیقات کریں کہ وہ کون لوگ ہیں جو سول گورنمنٹ کو بدنام کرنے کے لیے اس طرح کی پابندیاں لگواتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کسی کی پابندی نہیں لگنی چاہیے، چیزوں کی اصلاح ہونی چاہیے، بہتری ہونی چاہیے،
سب کو برابر مواقع ملنے چاہیے. پابندی مسئلوں کا حل نہیں ہوتا ہے, چیزوں کو بہتر کرنا اور ڈائیلاگ سب سے اچھی چیز ہوتی ہے. تو میں پابندیوں کے خلاف حق میں کبھی بھی نہیں ہوں.